अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। अॼु जे प्रोग्राम में पाण ज़िक्र कंदासीं सिंध जे पाणी वारे मामले जे हवाले सां। पाणी जी खोट ते सिंध में मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते एहतिजाज थींदा रहनि था, जंहिं ते हर साल सिंध जा आबादगार बि एहतिजाज कनि था। सिंध में वक़्त ते पाणी न मिलण ऐं पाणी जी शदीद खोट घटिजण बदिरां वधंदे असांखे हर साल नज़र अचे थी। पाणी खोट जो बुनियादी सबब ॼाणण खां सवाइ सिंध लाइ हिकु ग़लति तासुर पैदा कयो वियो आहे त सिंध में जेको पाणी समुंड में वञे थो दरअसल उहो ज़ाया थिए थो, जंहिंखे पाणी माहिर न सिर्फ़ मुकमल रद्द कनि था पर इन मामले ते इहो बि वाज़िह तौर ते नज़र अचे थो त समुंड खे पाणी न मिलण सबबि मुसलसिल समुंड अॻिते वधी रहियो आहे ऐं ज़मीनूं गिड़काए थो। सभ खां वॾो मसइलो इहो बि आहे त सिंध जो पाणी केस चूंडियल नुमाइंदा बहितर अंदाज़ में रखनि ई नथा। काल्ह शौकत तरीन जी सदारत हेठि एक्नेक जो इजलास थियो, जंहिंमें सिंध जे मेंबरनि निसार खोड़े ऐं ॼाम ख़ान शोरे पारां शिरकत कई वई। थल केनाल फेज़ 2 ऐं चोबारा लिंक केनाल ते एहतिजाज पिणु कयो वियो, जंहिं ते ख़दशा ॿुधण लाइ इजलास मुलतवी पिणु कयो वियो आहे। ग्रेटर थल केनाल जेको मुशर्रफ जे दौर में क़ाइमु थियो, जंहिंजो पहिरियों फेज़ मुकमल थी चुको आहे, जंहिं ते अॻी सिंध जा माण्हू एहतिजाज कंदा रहनि था, जेको 3 लख एकड़ जे लॻभॻि पंजाब जी ज़मीन खे आबाद करे थो। पाणी ते पहिरियों हक़ पुछड़ी वारनि इलाइक़नि जो हूंदो आहे, पर हिते हर साल भोॻे सिंध थो। पंजाब गैर कानूनी तौर चश्मा झेलम लिंक केनाल खोले थो, जंहिं वक़्तु सिंध खे ज़रूरत हुजे थी, जंहिं सबबि जॾहिं सिंध में पाणी जी ज़रूरत हुजे थी उन वक़्तु पाणी नथो पहुचे ऐं उन सबबि असां ॾिसूं था त सिंध जा फसल बि मुतासिर थियनि था। काल्ह जिन ॿिनि केनालनि ते सिंध जे मेंबरनि एक्नेक में एहतिजाज कयो आहे उन बाबति तव्हांखे तफ़सीलन आगाही ॾींदासीं। थल केनाल खां पोइ पंजाब उन जो फेज़ 2 ठाहे पियो, जंहिंजी तोड़े जो हिन वक़्त ताईं मंज़ूरी अञा नाहे थी सघी, पर उन बावजूदि उन ते कमु तेज़ी सां जारी आहे। जंहिं केनाल जी हिन वक़्त ताईं मंज़ूरी बि नाहे थी उन ते कमु जारी आहे। तफ़सीलन मूजिबि पंजाब हिन वक़्तु ग्रेटर थल केनाल फेज़ 2 ऐं चोबारा केनाल ते कमु करे पियो, जंहिंजी मंज़ूरी हिन वक़्त ताईं न मिलण खां अलावा बि उन प्रोजेक्ट ते कमु हली रहियो आहे, जेको सिधो सौ कानून जे बि ख़िलाफ़ आहे। न सिर्फ़ एतिरो, पर जेके सिंध जा वज़ीर मुशीर इजलासनि में वञनि पिया उहे आख़िर इहो छो नथा पुछनि जंहिं प्रोजेक्ट जी अञा ताईं मंज़ूरी न आहे थी, जंहिं ते सूबे खे एतिराज़ आहिनि उन ते कीअं कमु हली रहियो आहे। 15 दिसंबर ते एशियन डेवलपमेंट बैंक जी ऑफिशियल स्टेटमेंट मूजिबि पंजाब जे चोबारा समेत इरिगेशन सिस्टम जी बहितरी लाइ $200 मिलियन जो लोन जी मंज़ूरी पिणु ॾिनी वई आहे, जंहिंमें 7 लख एकड़ खां वधीक पंजाब जी गैर आबाद ज़मीन खे आबाद करण जो प्लान जोड़ियो वियो आहे। एशियन डेवलपमेंट बैंक जी तफ़सीलनि मूजिबि 72 किलोमीटरनि ते ॿधल चोबारा लिंक केनाल, जंहिंमां 11 नंढा केनाल पिणु निकिरंदा, जेके 251 किलोमीटरनि ताईं पखेड़ा आहे ऐं जंहिं केनाल जी मंज़ूरी हिन वक़्त ताईं नाहे थी उन बाबति एशियन डेवलपमेंट बैंक खां लोन बि वरितो वियो आहे। गैर आबाद ज़मीन खे आबाद करण जी पंजाब में हिन वक़्तु कोशिशि थिए पई, पर जेके सिंध में अॻी आबाद ज़मीनूं आहिनि उहे मुसलसिल गैर आबाद थियनि थियूं। पाणी न हुजण सबबि हर साल हितां जो आबादगार भोॻे थो ऐं उन जो हर साल असां इन मामले ते एहतिजाज बि ॾिसूं था। इन मामले लाइ लोन एशियन डेवलपमेंट बैंक तरफ़ां जेको वरितो वियो आहे, ज़ाहिरी तौर ते उहो उन ते ख़र्च थींदो, उन जी फीज़िबिलिटी रिपोर्ट खां वठी उन जी मुकमल स्टडी एशियन डेवलपमेंट बैंक में जमा कराई वई। न सिर्फ़ एतिरो, पर उन ते कमु बि हिन वक़्तु जारी आहे। सिंध में पाणी जी जंहिं वक़्तु ज़रूरत हूंदी आहे उन वक़्तु डैम मैनेजर या त डैम भरे थो, जंहिं बाद जेको केनाल बारिशुनि में खोलणो आहे यानी कि चश्मा झेलम लिंक केनाल, उनखे हर साल सिंध जे पाणी में जंहिं वक़्तु घुर्ज हुजे थी उन वक़्तु खोलियो वञे थो। चश्मा झेलम लिंक केनाल जेको सिधो सौ वञी करे थल केनाल ऐं उन समेत हाणे जेको थल केनाल फेज़ 2 ठहे पियो ऐं उन सां गॾोगॾु जेको हिकु ॿियो चोबारा केनाल समेत नंढा केनाल जेके गैर आबाद पंजाब जूं ज़मीनूं आहिनि उनखे आबाद करण जे लाइ ठाहिया पिया वञनि, सिधो सौ उते वेंदो, यानी कि उतां जी ज़रूरत पूरी थियण खां पोइ जेको केनाल आहे उते ज़रूरत पूरी थींदी त उन खां पोइ सिंध में पाणी ईंदो, जेको सिधो 191 वारे ठाह जी बि ख़िलाफ़ वर्ज़ी वाज़िह तौर ते नज़र अची रहियो आहे। इन मामले ते तोड़े जो हर साल असांखे सिंध में एहतिजाज थींदे नज़र त अचनि था, पर बाज़ाब्ता तौर ते के सबूत साम्हूं नथा रखिया वञनि, जंहिंसां शदीद हिन वक़्तु जेका पाणी जी खोट आहे उन में वाध जो इम्कान पैदा थी चुको आहे। ही ॿ केनाल थल केनाल फेज़ 2 ऐं चोबारा केनाल ठहण सां सिंध में पाणी जी शदीद तरीन खोट पैदा थींदी, जेको मामलो हिन वक़्त ताईं सिंध हुकूमत में बहितर अंदाज़ में साम्हूं नथी रखे। हर साल सिंध में इन ते एहतिजाज थिए थो त सीजे लिंक केनाल खुलण सबबि सिंध में पाणी वक़्त ते नथो पहुचे ऐं गैर कानूनी तौर ते फ्लड केनाल खे
खोलियो वञे थो जंहिं वक़्तु सिंध में ज़रूरत हुजे थी, पर साॻे ई सीजे लिंक केनाल सां वधीक ॿिया केनाल बि ठाहिया पिया वञनि जेके उतां जी गैराबाद ज़मीन खे आबाद कंदा, पर जेके सिंध में अॻु ई आबाद ज़मीनूं आहिनि उहे हिन वक़्तु गैराबाद थी रहियूं आहिनि। उन बाबति को प्लान नथो जोड़े वञे। न सिर्फ़ु एतिरो, पर उन सां गॾोगॾु टेलीमेट्री सिस्टम जे हवाले सां बि को बहितर वाज़े तौर ते लाइअमल न हुजण सबबि बि असांखे हिन वक़्त ताईं इहा मुकमल मालूमात नथी मिले त कहिड़ो सूबो केतिरो पाणी खणी रहियो आहे। जेतोणीकि सिंध में हर साल जॾहिं ज़रूरत हुजे थी उन वक़्तु पाणी नथो पहुचे, त साॻे वक़्त में इहो बि ग़लति तासिर हिकु पैदा करण जी मुसलसिल कोशिश थी रही आहे त जेको पाणी समुंड में वञे थो दरअसल उहो ज़ाया थिए थो, जेके मुकमल तौर ते पाणी माहिरनि पारां रद्द बि कयो वियो आहे। ऐं इन मामले जे करे समुंड मुसलसिल अॻिते वधी रहियो आहे ऐं केतिरा ई हज़ारे एकड़नि ते ॿधल जेका ज़मीन आहे उहा समुंड इन वक़्त ताईं गिड़काए चुको आहे। पाण इन सॼे मामले बाबति ज़िक्र कंदासीं जंहिं केनाल खे फ्लड केनाल जो दर्जो हासिल आहे, जेके सिर्फ़ु उन वक़्तु खोलणो आहे जॾहिं बोर्ड जी सूरत हाल हुजे, उन तहत कीअं ज़मीनूं आबाद कयूं पियूं वञनि ऐं जॾहिं ज़रूरत हुजे थी सिंध खे उन वक़्तु उहो केनाल छो खोलियो थो वञे, ऐं गॾोगॾु जिन ॿिनि केनालनि जी हिन वक़्तु ताईं बाज़ाब्ता तौर ते का मंज़ूरी न आहे थी, उन बाबति लोन कीअं अलॉट थी चुको आहे ऐं उन ते कीअं हिन वक़्तु कमु जारी आहे, उन समेत जेका गैराबाद ज़मीन आहे उहा कहिड़े तरीक़े सां आबाद कई वेंदी, उन बाबति पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे हिन वक़्तु वीडियो लिंक ज़रिए ज्वाइन कयो आहे पाणी माहिर आहिनि मोहतरम जनाब हसन अब्बास साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो थोड़ा ये बताइएगा, ये जो दो मंसूबों की इस वक्त बात हो रही, कल जिस पर एक्नेक का इजलास भी हुआ है थल केनाल फेज 2 और चौपारा के हवाले से, ये असल में है क्या और इस प्रोजेक्ट के तहत हुकूमत करना क्या चाह रही है? देखिए जी, ये प्रोजेक्ट बहुत पुराना कंसीव हुआ है। इसके प्लान्स बहुत अरसा कबल बनाए गए थे। अभी इसके ऊपर जो है वो आमद दरामद की तैयारियां की जा रही हैं, जिस सिलसिले में ये एक्नेक वगैरह के हो रहे हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है उससे फंडिंग सिक्योर करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं ताकि इस मंसूबे पर अमल दरामद किया जा सके। बुनियादी तौर पर यह मंसूबा कुछ इस तरह से है कि एक चश्मा झेलम लिंक केनाल है जो दरियाए सिंध का पानी चश्मा के मुकाम से निकालती है और उसको जाके तो दरिया झेलम में डालती है, और ये इस केनाल को चश्मा झेलम लिंक केनाल कहते हैं। और ये थल के इलाके में से गुजरती है, या थल दोआब जो इलाका है सिंध और दरिया सिंध और दरिया झेलम के दरमियान उससे। तो ये जो चश्मा झेलम लिंक केनाल है, इसी के बीच में से फिर ग्रेटर थल केनाल निकालने का एक मंसूबा है, और उस मंसूबे के तहत यहाँ पे बड़े बड़े केनाल कमांड्स जो हैं वो बनाने की तैयारी की जा रही है, जिसमें मेजर जो आपकी केनाल है वो तो ग्रेटर थल केनाल है, लेकिन फिर उसकी 5 मेजर ब्रांचेज हैं, जिसमें दीनगाना लोअर ब्रांच है और उसका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। फिर आपके मेन केनाल का अपना इरिगेशन का डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। उसके बाद में लनकेरा ब्रांच है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। फिर ये चारा ब्रांच है, उसका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है। और उसके बाद में महमूद सब ब्रांच है, और उसके ऊपर जो है वो नूरपुर ब्रांच है। तो ये मेजर ब्रांचेज हैं केनाल्स के, इस ग्रेटर थल केनाल के मंसूबे से निकलनी है। कुल जो इसमें पानी निकाला जाएगा ग्रेटर थल केनाल से, उसकी कैपेसिटी जो है वो तकरीबन 8,500 क्यूसिक है। और जिसमें जो चौबारा ब्रांच की बात हो रही है, उसमें जो इरिगेशन के लिए पानी निकाला जाएगा वो तकरीबन 1400 क्यूसिक की कैपेसिटी की ये केनाल बनाई जाएगी। और इससे तकरीबन 1.7 मिलियन एकड़ इस टोटल ग्रेटर थल केनाल से जो है वो रकबा सैराब किया जाएगा। जी अच्छा, इसमें
حسن صاحب تھوڑا سا مجھے یہ بتائیے گا، ظاہر ہے جب ہم ان ساری چیزوں کی بات کرتے ہیں تو اس وقت یہ بھی ذہن میں رکھنا ہوتا ہے کہ کس طرح سے ایک ہمارا یہ سسٹم کام کرتا ہے اور کس طرح سے جب ضرورت ہوتی ہے تو اس وقت اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے ہمیشہ سے جو سندھ میں اعتراض رہا ہے اور جس پر احتجاج ہمیں تقریباً ہر سال نظر آتا ہے وہ اس طرح سے آتا ہے کہ جب ضرورت ہوتی ہے تو اس وقت پہلے ڈیم بھرے جاتے ہیں اور اس کے بعد اسی سی جے لنک کینال کو کھولا جاتا ہے، حالانکہ جو اس کی بنیادی وجہ تھی وہ اس وقت کھولنا تھا جب فلڈز ہو یا اس طرح کی صورتحال ہو۔ پھر اگر یہ جو دوسرے کینال اس وقت بنانے کی تیاری ہو رہی ہے تو اس کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر جو ظاہر سندھ کا حصہ ہے وہ کتنا کٹے گا اور اس سے سندھ کو کیا نقصانات ہو سکتے ہیں جب پانی کی ضرورت ہو اس حوالے سے؟ جی دیکھیے، جو صوبوں کے درمیان میں جو ایک معاہدہ ہوا ہے جس کو 1991 اپورشنمنٹ ایکارڈ کہتے ہیں، اس کے تحت سندھ، پنجاب، کے پی کے، بلوچستان، ان سب کے جو پانی کے حصے ہیں ان کا تعین کیا گیا تھا، اور اس کا کوئی فارمولا بھی انہوں نے بیچ میں رکھا ہوا ہے کہ اگر پانی زیادہ ہوگا تو کتنا کتنا پانی ملے گا، اور اگر پانی کم ہوگا تو اس سلسلے میں کتنا کتنا پانی جو ہے وہ صوبوں کو ملے گا۔ اس معاہدے کے دوران، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ تھال کینال کا جو پروجیکٹ ہے یہ بہت پرانا کنسیو ہوا پروجیکٹ ہے، تو اس میں جو تھال کینال سے پانی نکالا جانے کا پلان ہے وہ پہلے سے 1991 کے ایکارڈ کے تحت طے شدہ ہے کہ اس میں اتنا پانی جو ہے پنجاب تھال کینال کے لیے نکالے گا، جو کہ ابھی پنجاب کے مطابق وہ پانی نہیں نکالا جا رہا، اور جب کینال بن جائے گی تو وہ آلریڈی جو ہے اس کا فیصلہ جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ تو یہ کرنٹ صورتحال ہے اس وقت پانی نکالنے کی۔ جی اچھا، پھر حسن صاحب اس میں یہ بتائیے گا، جیسے میں نے پہلے ذکر کیا، ہم دیکھتے ہیں ہر سال جو ظاہر ایک اعتراض ہمارے سامنے آتا ہے، ضرورت جب ہوتی ہے تو اس وقت ملتا نہیں ہے، اس کے بعد یہاں پر ایسا سسٹم بھی موجود نہیں ہے اب تک جو کم از کم فیئر ہو کہ کتنا پانی کہاں جا رہا ہے اور کس طرح سے اس کی پوری ایک میئرمنٹ ہونی چاہیے۔ تو ظاہر پہلے یہ سارے معاملات جن کا میں نے ذکر کیا وہ اس وقت سامنے آ رہے ہیں۔ فیز 1 کی آپ نے ذکر کی جو مشرف کے دور میں بنا تھا، اب فیز 2 کی تیاری ہو رہی ہے، اس کے تحت جو آپ نے 5 کینال بتائے وہ بھی بنائے جانے ہیں۔ تو ظاہر پھر وہاں سے جو پورا پانی آئے گا وہ سی جے لنک کینال سے ہی آئے گا، تو اس کے بعد جو نیچے کا حصہ ہے جو سندھ کی طرف آنا ہے وہ تو ظاہر اس سے پھر متاثر ہوگا۔ جی، یہ بات آپ درست کر رہے ہیں، کیونکہ اس میں جو ایک چیز میرے خیال میں سندھ کے نمائندوں نے NAC کے اجلاس میں ہائی لائٹ بھی کی ہے، وہ یہ کہ اگر پانی جو اریگیٹڈ ایریا آپ کے بنے ہوئے ہیں ان میں پورا نہیں ہو رہا تو پھر نئے علاقوں میں اریگیشن کی سکیم بنانا اور بنجر علاقوں کو آباد کرنا، اس کی پرائیورٹی پہلے ہونی چاہیے نیشنل لیول کے اوپر اگر سوچا جائے، یا ان علاقوں کی پرائیورٹی پہلے ہونی چاہیے جہاں پہ اریگیٹڈ ایریا بنے ہوئے ہیں، جہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں، اور وہ کینال کے پانی کے آنے پہ ان کی زندگیوں کا، ان کی اکانومی کا دار و مدار ہے۔ تو اگر ایک ایسا علاقہ جہاں پہ کینال بنی ہوئی ہے اور ادھر پانی نہیں آ رہا تو ادھر زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوں گے بنسبت ایسے ایریے کے جہاں پہ لوگ رہتے ہی نہیں ہیں، جس میں آپ کی فیوچر میں آبادکاری کا پروگرام ہے۔ تو وہاں تو اگر وہ آبادکاری اگر ڈیلے ہو جاتی ہے یا لیٹ ہو جاتی ہے یا نہیں بھی ہوتی ہے تو لوگوں کا نقصان نہیں ہے، لیکن جہاں پہ لوگ ہیں وہاں کی پرائیورٹی میرے خیال میں پہلے بنتی ہے کہ آپ پہلے ان کے لیے تو پانی پورا کریں، کیونکہ ظاہری بات ہے جو بھی اپورٹمنٹ ایکارڈ میں باتیں لکھی گئی ہیں وہ تو باتیں کاغذوں میں لکھی گئی ہیں، لیکن پانی تو دریا میں ہوتا ہے، اور پانی تو بارشوں، سیلابوں سے، پہاڑوں سے، گلیشیئر سے، زیر زمین سے، یہ سورسز ہیں پانی کے۔ اگر ان سورسز میں پانی کی کمی ہوگی یا ان سورسز میں پانی اپنے وقت کے مطابق نہیں آئے گا تو اس وقت جو پانی کی کمی ہوگی اس کو مینیج کرنا زیادہ ضروری ہے۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جس طریقے سے سندھ میں اور پنجاب میں بلکہ پورے پاکستان میں جس طریقے سے اریگیشن کی جا رہی ہے
وہ طریقہ تو بہت پرانا اور بہت فرسودہ ہے جس کو آپ فلڈ اریگیشن کہتے ہیں. تو جو ہماری نیشنل پرائرٹی ہونی چاہیے وہ یہی ہونی چاہیے کہ کیونکہ پانی کی کمی ہے اور پانی مینیج مشکل سے ہو رہا ہے. ہر سال سندھ اور پنجاب کی بھی لڑائی ہوتی ہے, اور سندھ اور پنجاب کی لڑائی تو وہ لڑائی ہے پانی کی جو خبروں میں آ جاتی ہے. وہ لڑائی جس پہ لڑائیاں ہوتی ہیں, مار کٹائیاں ہوتی ہیں, ایون قتل بھی ہو جاتے ہیں, وہ ایک فارمر کے دوسرے فارمر کے ساتھ ہے. آف کورس. اور وہ ایک بہت سیریس سوشل ایشو ہے, اور ہم نے اس کو بھی ایڈریس کرنا ہے کہ یہ ضروری نہیں کہ لڑائی صرف وہ ہے جو خبروں میں آ گئی. لڑائی تو ہر گاؤں کے بیچ میں ہر دوسرے گھر کی دوسرے گھر کے ساتھ لڑائی اس واسطے ہوئی ہے کہ اس کو ایک چاہتا تھا کہ مجھے پانی زیادہ ملے, دوسرا کہتا تھا مجھے زیادہ ملے, اور پانی کم تھا. تو یہ تھوڑی سی چیزیں سوچنے والی ہیں نیشنل لیول سر کے اوپر. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. حسن صاحب تھوڑا سا یہ آگاہ کیجیے گا, جیسے میں نے ذکر کیا چشمہ جہلم لنک کینال کے حوالے سے, اس کے جو بننے کی ایک وجہ تھی وہ ظاہری طور پر اس وقت یہ بتایا گیا تھا کہ یہ صرف اس وقت کھلے گا جب فلڈز کی صورتحال ہوگی. پھر گریٹر تھل کینال کی جو بات ہوتی ہے جو مشرف کے دور میں اس کی منظوری کے بعد جو وہ بنا, اس پر بھی کافی ساری چیزیں اب تک کلیئر نہیں ہیں. پر اب جو دوسرے اس وقت کینال ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں, جیسے آپ نے بھی ذکر کیا بنجر زمین کو آباد کرنے کے لیے, جبکہ یہاں پر پانی ہوتا نہیں ہے, اور جو یہاں پر مسلسل ہم دیکھتے ہر سال ہمیں تقریباً پانی کی کمی ہی نظر آ رہی ہے. تو یہ جو کم از کم ایک کانسیپٹ ہے سی جے لنک کینال کے حوالے سے ہی, ایک تو وہاں سے جو جا رہا ہے گریٹر تھل کینال میں, پھر اس کے بعد اگر یہ نکلیں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں پھر کیا کچھ پانی یہاں پر بھی پہنچ پائے گا جب تک وہاں کی ضرورت پوری, کیونکہ ظاہر ہے وہ اوپر کا حصہ ہے. دیکھیے یہ تھوڑا سا نا سائنٹیفکلی اور جو ہماری واٹر پالیسی ہے اس کے نظر میں اگر اس طرح کے کوئی بھی منصوبہ اس کو دیکھا جائے تو اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مثلا جو آپ کی واٹر پالیسی ہے, یہ واٹر پالیسی کی میں نے کچھ شکیں دیکھی ہیں. اس میں یہ شک نمبر 2.1 ہے جو کہتی ہے کہ آپ کی جو کنزمپشن ہے وہ سسٹینیبل ہونی چاہیے. پانی کی جو تقسیم ہے اور جو آپ کی کنزمپشن ہے وہ سسٹینیبل ہونی چاہیے. اب سسٹینیبلٹی میں آپ کی انوائرمنٹل سسٹینیبلٹی بھی آ جاتی ہے, سوشل سسٹینیبلٹی بھی آ جاتی ہے, اور اکنامک سسٹینیبلٹی بھی آ جاتی ہے. تو اگر ایک ایسا منصوبہ آپ انیشیٹ کرتے ہیں جس سے دو پروونسز کے درمیان سوشل سسٹینیبلٹی امپیکٹ ہوتی ہے, تو یہ آپ کی واٹر پالیسی کی کلاز 2.1 کے اگینسٹ جا رہا ہے. کلاز نمبر 2.2 پہ آئیں تو وہ کہتے ہیں جوڈیشیس اینڈ ایکویٹیبل یوٹیلائزیشن, یعنی انصاف سے اور مساوات کے ساتھ جو ہے وہ پانی کی تقسیم کی جائے. تو جب آپ آباد زمین کو بنجر کر کے بنجر زمین کو آباد کرتے ہیں تو یہ اس جسٹس کے تقاضوں کے خلاف ہے جو آپ کی واٹر پالیسی کی کلاز 2.2 کہتی ہے. پھر آپ کی جو کلاز 2.11 ہے واٹر پالیسی کی, وہ بات کرتی ہے ریسٹوریشن آف واٹر ریلیٹڈ ایکو سسٹمز, یعنی پانی پہ منحصر جو قدرتی آب و حیات کے نظام ہیں ان کی ریسٹوریشن کا مطلب ہے کہ جو خراب ہو گئے ہیں ان کو ٹھیک کرنا ہے, اور یہ آپ کی واٹر پالیسی کا حصہ ہے. کیا یہ پروجیکٹ کرنے کے بعد اور دریا سے مزید 8,500 کیوسیک پانی نکالنے کے بعد یہ سسٹم ٹھیک ہوں گے یا خراب ہوں گے؟ تو یہاں پہ بھی آپ کی واٹر پالیسی سے یہ جو پروجیکٹ ہے یہ اگینسٹ چلتا ہے. پھر آپ کی واٹر پالیسی کہتی ہے کہ آپ کی اریگیشن سسٹینیبل ہونی چاہیے. تو اگر اس پروجیکٹ کو پھر دیکھا جائے تو کیا جو فلڈ اریگیشن جس کی وجہ سے ہمارے ملک میں واٹر لاگنگ, سیلینٹی, سوشل ڈسکارڈ یعنی آپس میں لوگوں کی لڑائیاں وہ ساری ہو رہی ہیں, تو کیا یہ پروجیکٹ کرنے سے سسٹینیبلٹی واپس آ رہی ہے یا اس سے سسٹینیبلٹی کو اور نقصان ہو رہا ہے؟ کیونکہ جہاں کہیں پہ بھی یہ بات اگر آپ چلے جائیں 1850 میں جب پہلا کینال کمانڈ بنا تھا تو اس وقت انگریز نے یہ دیکھا تھا, انگریز کو پتا تھا کہ واٹر لاگنگ اور سیلینٹی ہوگی اس علاقے میں. 1850 کی دہائی کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس وقت انگریز کو پتا تھا کہ واٹر لاگنگ اور سیلینٹی ہوگی,
اور وہ ایک ایسی چیز ہے جس سے نقصان ہوتا ہے، کیونکہ یہ اریگیشن کا سسٹم واٹر لاگنگ اور سیلینٹی کریٹ کرتا ہے سیمر تھور کی، کیونکہ اس سے پہلے جو گنگا کے اوپر ان کی اسکیمیں دریائے سندھ سے پہلے بنی ہوئی تھیں اس میں یہ پرابلم آئی ہوئی تھی. تو لیکن انہوں نے یہ بات کہا کہ اس بات کو مسترد کر دیا. انہوں نے کہا کہ اس وقت ہمیں فوری طور پہ سکھوں کو آباد کرنا ہے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ سکھ جو ہے وہ ہمارے خلاف جو ہے وہ کوئی جنگ شنگ کریں. تو ان کی آباد کاری کے لیے اگر واٹر لاگنگ سیلینٹی ہوئی تو وہ 20-25 سال کے بعد ہوگی، تو اس وقت دیکھا جائے گا. تو لیکن اب ہمیں تو پتہ ہے، ہم نے تو کسی کی اس طرح کی کوئی سکھوں کی آرمی نہیں ہے جس کو ہم نے آباد کرنا ہے جو ہمارے خلاف متحد ہو جائے گی. ہم تو اپنے لوگ ہیں، آزاد ملک کے ہیں. تو ہمیں یہ سسٹینیبلٹی دیکھنی ہے، لیکن اس سسٹینیبلٹی کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں. اور یہ آپ کی واٹر پالیسی کلاز نمبر 2.18 2.18 کی نفی ہوتی ہے اس میں. پھر بالکل. آپ واٹر حسن صاحب پالیسی اب اس پر پھر تھوڑا سا ناظرین کے لیے یہ بھی آگاہ کیجیے گا کہ آخر پھر کیوں اس طرح کی ضرورت پڑ رہی ہے اس وقت. جیسے آپ نے ظاہر کافی چیزیں کلیئر کر دی ہیں، نہ صرف یہ جو بنیادی انسانی چیزیں ہیں ان کے خلاف جا رہی ہیں، بلکہ آپ نے پورا ایک بتا دیا جو اکارڈ میں چیزیں ان کی بھی خلاف ورزی اس کے تھرو ہو رہی ہے. تو پھر یہ کیوں ضرورت پڑ رہی ہے اس وقت؟ دیکھیے ان چیزوں کا مجھے صحیح طور پہ علم نہیں ہے کہ ایسا کون سی آرگنائزیشن کر رہی ہے، ڈیسیژن میکرز کون ہے اور یہ کس طرح سے ہو رہا ہے، کیونکہ میں اس پروجیکٹ کے ساتھ ڈائریکٹلی وابستہ نہیں ہوں، تو اس لیے اس قسم کی انفارمیشن میرے پاس نہیں ہے. لیکن نارملی ہوتا اسی طرح سے ہے کہ جب آپ کو کوئی فائنینشیل انسٹیٹیوشن جو ہے وہ ایک پروجیکٹ کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے پیسے دینے کے لیے، تو اس وقت جو ڈیسیژن میکرز ہیں ان کی پرائرٹی یہی ہوتی ہے کہ کیونکہ پیسوں کا جو ہے وہ انتظام ہو رہا ہے تو بہتر ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ شروع کر دیا جائے، کیونکہ اس سے کیش فلو شروع ہو جاتا ہے. اور جو ڈپارٹمنٹس بیسیکلی یہ پروجیکٹس کر رہے ہوتے ہیں ان ڈپارٹمنٹس کو اس میں بہت فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے اگر وابڈا کر رہا ہے یہ پروجیکٹ یا اریگیشن ڈپارٹمنٹ یہ پروجیکٹ کر رہا ہے یا کوئی اور اس طرح کی آرگنائزیشن اس طرح کا پروجیکٹ کر رہی ہے، تو وہ ان کو ڈیفینیٹلی کیش فلو کی وجہ سے ان کا فائدہ ہوتا ہے. اسی طرح سے جو کانٹریکٹنگ کمپنیز ہیں ان کا بھی فائدہ ہوتا ہے. تو ایک طرف کافی سارے لوگ ہیں جو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اور آبویسلی جو فائنینشیل انسٹیٹیوشن اس پروجیکٹ کو بیک کر رہا ہوتا ہے وہ بھی بزنس کر رہا ہے، اس کو بھی فائدہ ہوتا ہے. تو یہ ایک ہائر لیول کے اوپر ایک سرکل ہے جس کے بیچ میں بہت سارا بزنس جنریٹ ہوتا ہے، اور پھر وہ بزنس انٹرسٹ ہیں وہ ڈیسیژن میکرز کو کنونس کرتے ہیں کہ جی آپ یہ پروجیکٹ کریں. تو پھر تھوڑی سی بدقسمتی ہمارے ملک میں کہ فل سٹیک ہولڈر کنسلٹیشن کو انوالو کرنے کے بغیر جو وہ پروجیکٹ شروع کر دیے جاتے ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ تھل کینال کا پروجیکٹ کس مرحلے میں ہے، شروع ہو چکا ہے یا نہیں ہو چکا. بالکل. آپ کہہ رہے ہیں کہ پر اس سے حسن صاحب ظاہر ہے وہ وابڈا کی طرف سے یہ جو پروجیکٹ ہے اس پر کام جاری ہے اس وقت بھی، اور ظاہر ہے اب جیسے آپ نے ذکر کیا کہ اگر فنڈنگ ہو چکی ہے تو اس کے بعد ایسا تو نہیں ہے کہ ہم واپس کر دیں گے یا پھر اس طرف معاملات بھی جائیں گے، چاہے کتنا بھی پھر احتجاج ہو. جب یہ بن جائے گا تو اس کے بعد آخر میں یہ بات اسی تک ہی آئے گی کہ اب اس کی منظوری لینی ہے. یہ بننے کے بعد کتنا نقصان ہوگا خاص طور پر سندھ کے حوالے سے اگر 8500 کیوسک وہاں پر چلا جائے گا؟ اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا یہ بھی بتائے گا کیونکہ آپ ماحولیاتی تبدیلیوں پر بھی نظر رکھتے ہیں، کس طرح سے چیزیں افیکٹ کر رہی ہیں اور آنے والے دنوں میں پانی کی کتنی قلت کا بھی امکان ہے؟ دیکھیے جہاں تک تو کلائمیٹ چینج کا ماحولیاتی تبدیلیوں کی تناظر میں اگر دیکھا جائے تو میرا نہیں خیال کہ اس خطے میں پانی کی مجموعی طور پہ کمی واقع ہوگی، بلکہ پانی کی پہلے سے زیادہ پانی آئے گا یہاں پہ، کیونکہ جو اس جگہ کی جیوگرافی ہے اور جو ادھر کی ہائیڈرولوجی ہے اس میں کلائمیٹ چینج جو ہے وہ زیادہ پانی لے کے آئے گا. ہاں جس چیز کا ہم اس وقت تعین نہیں کر سکتے وہ یہ ہے کہ پانی کس سیکوینس میں آئے گا. یعنی ہمارے پہلے سے موسم بنے ہوئے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ جی مونسون میں بارشیں ہوتی ہیں، سردیوں میں بارشیں ہوتی ہیں، اکتوبر نومبر میں بارشیں نہیں ہوتی ہیں. تو ہمارا جو پورا ایک سوشل اور اکنامک سسٹم ہے اسپیشلی ایگریکلچر سیکٹر کا، وہ اس ایک نون یعنی کہ جانے گئے موسموں کے ساتھ جو ہے وہ چلتا ہے، اور ہمارا فارمر بھی اس چیز کو سمجھتا ہے. لیکن اب یہ جو تبدیلی ہے اس میں گو کہ پانی زیادہ ہو جائے گا، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ جو اس کا پیٹرن ہے یا جو اس کا موسمی ہے پانی کی ہے
तरसील कुदरत की तरफ से, वो कैसे होगी? हो सकता है कि बारिशें जो हैं वो जुलाई के बजाय जून में ज़्यादा हो जाएं, हो सकता है कि सितंबर के बजाय जो है अक्टूबर में शुरू हो जाएं। इन चीज़ों का अभी तयन करना जो है साइंटिफिकली बहुत मुश्किल है, लेकिन पानी थोड़ा सा हमारा ज़्यादा होगा। और दूसरी चीज़ ये कि अगेन हमारी जो वाटर पॉलिसी है उसकी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्लॉज है, क्लॉज नंबर 10.2, जिसका मैं जिक्र यहाँ पे करना चाहूँगा। ये क्लॉज मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इसमें लिखा गया है कि इस तरह के कानून प्रमोट किए जाएं कि जो फ्लड इरिगेशन है ना आपकी, वो मुकम्मल तौर पे बैन हो जाए और जितनी जल्दी हो सकता है ये काम किया जाए। अब ये आपकी वाटर पॉलिसी की क्लॉज है और ये फ्लड इरिगेशन को बैन करने की बात कर रही है और जितनी जल्दी मुमकिन है बैन करने की बात कर रही है, क्योंकि हमारी पानी की कमी नहीं है। हमारा एक बहुत ही फरसूदा ये फिरौन के ज़माने का फ्लड इरिगेशन सिस्टम है जिसको हम अभी तक चला रहे हैं, जबकि दुनिया में मॉडर्न इरिगेशन आ चुकी है और हम वो तरीके अपनाने हैं हमने। तो अगर हम इसके ऊपर इन्वेस्ट करें कि आप जितने भी नए इरिगेशन सिस्टम बनाते हैं उनके बीच में मॉडर्न इरिगेशन होगी, फ्लड इरिगेशन नहीं होगी। और उससे भी पहले प्रायोरिटी उन इलाकों की है जहां पे फ्लड इरिगेशन हो रही है, वहां से फ्लड इरिगेशन को खत्म करके तो मॉडर्न इरिगेशन की जाए। तो मेरे हिसाब से जो इन्वेस्टमेंट की प्रायोरिटी है ना, वो नया कैनाल कमांड क्रिएट करके उसके बीच पे मजीद फ्लड इरिगेशन के ऊपर इन्वेस्ट करना नहीं होनी चाहिए। ये आपकी 10.2 वाटर पॉलिसी की क्लॉज की सरीहन खिलाफ वर्जी है। तो आप बिलियंस ऑफ डॉलर्स के प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं फ्लड इरिगेशन को प्रमोट करने के लिए, जबकि आपकी वाटर पॉलिसी कहती है कि इसको जितनी जल्दी हो सके इसको बैन कर दिया जाए, उस पर कानून साजी की जाए इसको बैन करने पे। बहुत शुक्रिया हसन साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। ज़ाहिरी तौर ते जेको ही मामलो है यो इंतहाई खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कंदो पे वने। जे तरीक़े से सूबन के पानी ॾियणु घुरिजे हा उहो हिन वक़्तु अॻी न पियो मिले। जेका मुनसिफ़ाणी विर्छ आहे उन ते केतिरा ई अॻी सवाल उथनि पिया। पंजाब जी बंजर ज़मीन के आबाद करण जे लाइ सिंध जी आबाद ज़मीन के गैर आबाद करण जी कोशिशूं हिन वक़्तु मुसलसिल थी रहियूं आहिनि। इन मामले ते तोड़े जो सिंध हुकूमत जेके एहतजाज करे थी, ॻाल्हियूं करे थी, शयूं साम्हूं रखे थी, पर उन अंदाज़ में हिन वक़्त ताईं केस सिंध जे पाणी जो सिंध हुकूमत बि इजलासनि में न रखी सघी आहे, जंहिंजे करे वधीक इहो इम्कान पैदा थी चुको आहे त अगरि इहे केनाल जिन जे लाइ बाज़ाब्ता तौर ते एशियन डेवलपमेंट बैंक पारां बि पैसा मंज़ूर कया विया आहिनि उहे ठहंदा त उन खां पोइ पाणी जी वधीक शदीद खोट पिणु पैदा थींदी। ऐं इहो न सिर्फ़ु 91 वारे ठाह जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी आहे, पर उन सां गॾोगॾु ही जेको मामिलो आहे इहो सोशली बि जेके सिंध जा माण्हू आहिनि जिन जो गुज़र सफ़र इन ते ज़राअत ते हुजे थो, जेको वॾो तइदाद सिंध अंदरि मौजूदु आहे, उन्हनि खे बि शदीद नुक़सान पहुचण जो ख़दशो आहे ऐं उन्हनि जे ज़िंदगियुनि ते बि इन मामले ते शदीद असर पवण जो ख़दशो आहे। यकीनी तौर ते सभु जेके मामला आहिनि उहे सिंध हुकूमत खे बहितर अंदाज़ में न सिर्फ़ु रखणु घुरिजनि, पर इन ते को वॾो एहतजाज थियण जी बि ज़रूरत आहे त तव्हां हिकु पासे गैराबाद ज़मीनूं आबाद करण लाइ केनाल ठाहे पिया ऐं ॿिए पासे सिधो सो जेके आबाद ज़मीनूं आहिनि उन्हनि खे गैराबाद करण जी कोशिशि कयो पिया। इन सां ई प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजे पुॼाइण ते पहुतो। पंहिंजे मेज़बान मेराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त। तला भाई।